ملازم نے دوران تفتیش سنسنی خیز انکشافات کر دیئے۔ حساس اداروں کے ہاتھوں گزری سے گرفتار ملزم القاعدہ کے رضا اللہ نے دوران تفتیش سنسنی خیز انکشافات کر دیئے۔ ملزم نے بتایا کہ وہ یونیورسٹی میں بی کام کا طالب علم ہے اور القاعدہ سے متاثر ہو کر اس تنظیم کے لیے کام کرتا چلا آ رہا ہے۔ ملزم القاعدہ بر صغیر کے کمانڈر عاصم عمر سے ڈائریکٹ رابطے میں تھا۔ گزری میں انعام مارشل آرٹس کے نام سے ایک اکیڈمی چلا رہا تھا۔ القاعدہ کے لڑکوں کو کلب میں مارشل آرٹ کی ٹریننگ بھی دیتا رہا۔ ٹریننگ کے بعد لڑکوں کو افغانستان بھیجا گیا جہاں پر ان لوگوں نے اسلحہ چلانے کی ٹریننگ حاصل کی۔ ملزم نے بتایا کہ کراچی میں القاعدہ کا نیٹ ورک جیل سے حافظ شاہد چلا رہا ہے اور حسن، حسین، معاویہ، کاشف اور زین القاعدہ کے اہم ارکان ہیں۔ تمام ملزمان افغانستان سے ٹریننگ حاصل کر کے آ چکے ہیں۔ القاعدہ کے لیے فنڈنگ کر کے رقوم عاصم عمر کو افغانستان پہنچاتے ہیں۔ کراچی سینٹرل جیل میں حافظ شاہد اور دیگر کو راشن پہنچاتے ہیں۔ عاصم عمر اکثر افغانستان سے رقوم وصول کرنے کراچی آتے رہتے ہیں۔ ملزم نے بتایا کہ القاعدہ سمیت دیگر تنظیموں کے لڑکوں کو ٹریننگ دے چکا ہوں، جہادی ویڈیو دکھا کر لڑکوں کو القاعدہ میں شمولیت کراتے تھے۔ عباد عثمانی، میٹرو ون نیوز۔